مدینے کی باری آئی تو علم نشر عزت کا صدر کہہ دیا، جب نبی کے سفر معراج کی باری آئی تو قرآن نے کہہ دیا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنریه من آیاتنا. الغرض قرآن کریم کے اندر جب نبی کریم کے اخلاق کی باری آئی تو قرآن کریم نے کہہ دیا کہ انک لعلی خلق عظیم. جب نبی کے دوستوں کی باری آئی تو قرآن کریم اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوى کہا. جب نبی کے ساتھیوں کی باری آئی تو اولئک هم المفلحون اولئک هم الفائزون کہہ دیا. جب نبی کی خود کی باری آئی تو قرآن نے کہہ دیا ورفعنا لك ذکرک، اے نبی ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا. عزیزان گرامی، ماہر القادری نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بڑے ہی اچھے انداز میں کہا، وہ آئے جن کے آنے کے زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے شک فطرت تھی، وہ آئے نسل اے داؤد میں جن کا ترانہ تھا، وہ آئے جن کے اے یعقوب میں جن کا فسانہ تھا، وہ آئے جن کے قدموں کے لیے کعبہ ترستا تھا، وہ آئے جن کی آمد کے لیے منتظر تھی وادی وادی پر تھا، وہ آئے جن کے دم سے عرش آدم پہ اجالا تھا. اسی بارگاہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث نعت پیش کرنے کے لیے بین الاقوامی شہرت کی عطا فرمائی ہے قرآن. امام خطیب مسجد مقدم الجبار جناب قاری عبدالمنان صاحب سے میں بہت ہی ادب کے ساتھ ملتمس ہوں کہ وہ آئے اور بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں حدیث نعت پیش کریں. ہمارے ناظم جلسہ نے ایک بہت ہی مشکل اور کٹھن کام مجھے سپرد کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نعت شریف پیش کرنا اور بالخصوص ایسی محفل میں جہاں قرآن مجید کی تلاوت ہو رہی ہو اور اس کی تمہید میں خود ناظم جلسہ نے یہ بھی فرما دیا کہ قرآن مجید پورے کا پورا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت شریف ہے، اور پھر کئی دلائل اور آیات کے حوالے سے ناظم جلسہ نے جو تعارف پیش کیا ہے اس کے بعد یہ کام میرے لیے اور زیادہ کٹھن ہو گیا ہے. بہرحال چونکہ حکم ہے اور مفتی علامہ صادق محی الدین صاحب مد اللہ علی کی اجازت بھی ہے، اس لیے کوشش کرتا ہوں کہ چند اشعار نعت شریف کے پڑھنے کی میں جرات کر سکوں. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. کچھ ظلم نے شعلے بھڑکائے، کچھ کفر نے فتنے پھیلائے، کچھ ظلم نے شعلے بھڑکائے، کچھ کفر نے فتنے پھیلائے، سینوں میں عداوت جاگ اٹھی، انسان سے انسان ٹکرائے، سینوں میں عداوت جاگ اٹھی، انسان سے پامال کیا، برباد کیا، کمزور کو طاقت والوں نے، پامال کیا، برباد کیا، کمزور کو طاقت والوں نے، جب ظلم و ستم حد سے گزرے، تشریف محمد لے آئے، جب ظلم و ستم حد سے گزرے، تشریف محمد لے آئے،
جب ظلم و ستم حد سے گزرے تشریف محمد لے آئے تلوار بھی دی قرآن بھی دیا
مشرف محمد لے آئے. رسالت باب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو ہائے عقیدت پیش کر رہے تھے، پھر آپ ساری محمد سلم مندان